اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم. میں ہوں حافظ سید محسن علی زنجانی اور آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اے کیو ٹی وی پہ ایک نئے اور منفرد پروگرام روشنی کے ساتھ. ہم روشنی ڈالیں گے قرآن، سنت اور احادیث کی روشنی میں ان مسائل پہ جن کا آپ کو حل درکار ہے. آپ دیکھنا نہ بھولیے گا اے کیو ٹی وی پہ ایک نئے اور منفرد پروگرام روشنی کو. یہ روشنی ہوگی قرآن سے، یہ روشنی ہوگی حدیث سے، یہ روشنی ہوگی فقہ کی ان کتابوں سے جن کی آپ کو تلاش ہے. تو دیکھنا نہ بھولیے گا مجھے اے کیو ٹی وی پہ. السلام علیکم.